من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پہلی بچو آج جو سے سبق اس سے سپور اور اس سبق نمبر زچو یہ میں پانمان جی تھی پاک آتی زر کوسچن زر سوال چیمی یہ من زر جواب تو لیکن آخ چو آتنا زرہ بور پانت بے آخ چو لکر پانت دیم سوال جو سوال نمبر آخ چو آت کیونکہ اتفاق اس وارس پر باپ نے اپنے بیٹوں کو اتفاق کی طاقت کے بارے میں کیسے سمجھایا جس سے مول چھ تم کت پٹ بن پن بچن پن لڑکن کت پٹ سمجھو تم اتفاق اس سے طاقت چھ اتھ منس سے اتفاق کی طاقت اس بارس میں کت پٹ سمجھو تم اتھ مسلس میں جواب چھ لکھ دیکھو باپ نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ وہ لکڑیوں کے گٹھے کو ایک ساتھ توڑ دیں لیکن کوئی بھی بیٹا توڑ نہ سکا تم دس تمن یم زن لکڑی ہند لکڑ لکڑ ٹکر اس لکڑ لکڑ یم زن دوہر آس تمن اس بن کن گڈ آ سس تم پن بچن تم یہ پھٹرس مگر تم تمو منس بچن ہوں تم سی لڑکن کس ہوں سہ گڈ پھٹر جبکہ علیحدہ لکڑیاں سب نے آسانی سے توڑان پہ تم الگ الگ تم وی کر گڑ کر گزر تم پہ تم تمو پھٹر سہ آسانی سان اس نے اپنے بیٹوں کو سمجھایا پہ سمجھو تم پن بچن کہ لکڑیاں جب تک ایک ساتھ تھیں تو مضبوط تھیں اور جب یتامت گڑ اس گر تمہن لڑن تو یہ ہسا آس مضبوط تہ مس نم کس پھٹرت اور جب بٹ گئی اور جب بٹ گئی اور یہ ہسا یہ بگرن آئے تو آسانی سے ٹوٹ گئی تہس پھٹرم آسانی سان اسی طرح اگر تم اتفاق آپس میں قائم کرو گے اگر تھی پان وی کی تھی لڑائی جھگڑ کر اگر تھی پان وی اتفاق قائم کرو تو تمہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا تہ ہوں کہیں بھی نقصان وات گئی اور سوال نمبر زو چھ اس کہانی سے کیا نصیحت ملتی ہے اس یہ سبق اس پور اس کہانی دلیل اس پور ام سے کیا نصیحت اس ملان جواب چھ اس کہانی سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے اس یہ کہانی اس پور اس یہ دلیل اس پور ام سے اس یہ نصیحت ملان کہ اگر ہم اتفاق سے رہیں گے اگر اس اتفاق سان روزو تو ہم کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا تیل ہوں اس کہاں کہ نقصان واتن اتفاق میں طاقت ہے اتفاق سے مجھ طاقت اور بڑی بڑی کام اتفاق ہی بدولت انجام پاتے ہیں اور بج بج کام دنیا من تم اتفاق کی بدولت ہے اتفاق کی تک بنیاد بنا تم واتا پہ انجام اور تم کامیابی سان اندس واتا اور اتنا پہ سوال اس آج کر تھی تھی لکھو پہ نوٹ بکن پہ کاپین پہ کرو درج اور تم پہ کرو یاد آج گو یوتھ ان شاء اللہ آئند سوچو بر پگہ وچو بی پگہ یا رلیز تو کرو بے شروعات سوال آسان آج گو یوتھ تو سب باقی وسلم.